حکم دی تعمیل کرن جو ہے جلدی انشاءاللہ حاضر کبھی پیش کر کے
میں کو کہیں سنا اللہ صاحب کے حوالے ذرا اشار ہو سبحان اللہ رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک
انشاءاللہ یہ شیر سارے عاشقاں دی نظر ہے بسم اللہ بیٹھے ہو کہ مدینے واقع ہو بسم اللہ